نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا نبي نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً وَيَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا صدق اللہ مولانا العظیم. معزز خواتین و حضرات، اللہ رب العزت کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے آج کے درس قرآن کے لیے ہم نے سورہ نساء کی آیت کا حصہ تلاوت کیا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے جہاد اور ہجرت کے احکام کا بیان فرمایا ہے اور اس کے ساتھ دیگر ضروری تعلیمات اور ہدایات ارشاد فرمائی. بلکہ آیت نمبر 95 سے ہم نے درس قرآن شروع کیا ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، ابتدان اس آیت میں، آیت نمبر 95 میں دو طبقات کا ذکر کیا گیا ہے. ایک تو یہ بات اہل ایمان کی ہو رہی ہے، وہ جو مومن ہیں، ایماندار ہیں، ان کی بات ہو رہی، کفار کی بات نہیں، اور ان لوگوں کی بات نہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھتے اور جن کا تعلق اسلام کے ساتھ اور اسلامی تعلیمات کے ساتھ نہیں ہے. اس مقام پر ان لوگوں کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ ان لوگوں کی بات ہے جو اسلام پر عمل پیرا ہے، جو اہل ایمان ہیں. ان اہل ایمان میں سے دو طبقات کا ذکر ہو رہا ہے کہ دو قسموں کے لوگ ہیں، اور ان دو قسموں کے لوگوں میں فرق بیان کیا جا رہا ہے. ان میں فرق کیا ہے، ان میں کون زیادہ افضل ہے، کون فضیلت والا ہے، کس کا درجہ اللہ کی بارگاہ میں زیادہ بلند ہے، کس کا کم ہے. ارشاد فرمایا، لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم. ارشاد فرمایا گیا کہ وہ لوگ جو بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی مجبوری کے اپنے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، نہ بیمار ہیں، نہ مفلوج ہیں، نہ لنگڑے ہیں، نہ معذور ہیں، اور نہ انہیں کوئی ایسی تکلیف اور مجبوری ہے کہ جس کے باعث ان کا گھر سے باہر نکلنا ناممکن ہو. ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ لوگ
جو بغیر ایسی مجبوری کے گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں اور گھر سے نہیں نکلتے, اور اس ان کو کہا گیا قائدین, بیٹھے رہنے والے. ان کو کیا کہا قرآن مجید نے؟ قاعدون, یہ عین کے ساتھ ہے, عین کے ساتھ قاعد, اس کا معنی ہے بیٹھا رہنے والا. ایک حمزہ کے ساتھ ہوتا ہے قائد, جس کا معنی ہوتا ہے سربراہ یا پیشوا. یہ ہے عین کے ساتھ قاعد, اس کا معنی ہے بیٹھے رہنے والا. اور دوسرا ہوتا ہے قائم, کھڑا, کھڑا ہونے والا. یہاں بات ہو رہی ہے قائدون کی, جو بیٹھے رہتے. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو, یعنی وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ تم ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے ہو, ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے ہو اور کل کا انتظار کر رہے ہو کہ خود بخود شاید ہماری حالت بدل جائے. ان لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے اس آیت کریمہ میں کہ جو ہاتھ پر ہاتھ دھر کے تقدیر کا انتظار کر رہے ہیں, اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب اللہ جل مجدہ خود بخود اپنا فضل فرما دیں گے اور خود بخود ہماری تقدیر بدل دیں گے اور خود بخود ہماری مدد فرما دیں گے اور حالات میں تبدیلی آ جائے گی. تو جو لوگ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں انتظار میں, اس وقت کے انتظار میں کہ جب وقت بدل جائے گا, قرآن مجید ایسے لوگوں کو قاعدون کہتا ہے, ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے رہنے والے. اور ان کے مقابلے میں دوسرے لوگوں کو فرمایا مجاہدون. کیا فرمایا؟ جہاد کے لیے کھڑے ہونے والے. قاعدون, ہاتھ پر ہاتھ دھر کے آرام سے بیٹھے رہنے والے اور حالات کے بدلنے کے لیے کوشش نہ کرنے والے, ان کو قرآن مجید نے کہا قاعدون. اور اس کے مقابلے میں مجاہدون, حالات بدلنے کے لیے جہاد کی خاطر اٹھ کھڑا ہونے والے. تو اب یاد کر لیں آج کی بات کہ یہ دو طبقے بیان ہوئے ہیں آیت نمبر 95 میں سورہ نساء کی. اب ارشاد ہو رہا ہے لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر, ہاں جو لوگ بیمار ہیں, معذور ہیں, مفلوج ہیں اور اس طرح کے مجبور ہیں کہ جن کا اٹھنا, جن کا باہر جانا, جہاد کے لیے محنت کرنا, مشقت کرنا, کوشش کرنا جن کے لیے ناممکن ہے, جن کے لیے ناممکن, وہ تو صاحبان عذر ہو گئے. صاحبان, ان کا تو ایک عذر ہو گیا, ان کی مجبوری ہو گئی. تو اللہ رب العزت نے ان عذر والوں کو مستثنا فرما دیا, ان کو معاف فرما دی. تو جیسے آپ نماز پڑھتے ہیں تو بعض ایسی تکلیف کی حالت آ جاتی ہے کہ اس وقت کے لیے نماز عذر کے باعث معاف ہو جاتی. آپ روزہ رکھتے ہیں تو روزے کے دوران ایسی تکلیف آ جاتی ہے, اس وقت کے لیے روزہ مؤخر ہو جاتا ہے. مسافر ہے, اس کے لیے نماز قصر ہو جاتی. تو کچھ عذر ہوتے ہیں, کچھ مجبوریاں ہوتی, آدمی بالکل بے ہوش ہو جاتا ہے تو وہ پانچ وقت سے زیادہ وقت بھی بے ہوشی رہتی ہے, زیادہ وقت اس وقت کی نماز جو ہے تو بے ہوشی میں حالت میں معاف ہو جاتی. تو بات سمجھا یہ رہا ہوں کہ جو عذر ایسے ہیں جن کے باعث انسان اللہ کے دین کے لیے اور جہاد کے لیے اور حالات کو بدلنے کے لیے اٹھ نہ سکے, نکل نہ سکے, ایسی مجبوری, وہ معذور معاف ہے. وہ معذور, اب ان معذوروں کو چھوڑ کر باقی گھروں میں بیٹھنے والوں کو قرآن مجید نے کہا قاعدون, ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. ہاتھوں پر ہاتھ دھر کے اس دن کا انتظار کرنے والے
کہ جس دن خود بخود اس قوم کی تقدیر بدل جائے گی. قرآن مجید نے کہا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, اللہ تعالی اس قوم کی حالت اور اس قوم کی تقدیر کبھی نہیں بدلا کرتا جس قوم کو خود اپنی حالت کے بدلنے کی فکر نہ ہو. اس کو بھی علامہ اقبال نے اس شعر میں بیان کیا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا. تو جن لوگوں کا ذکر ان مقامات پہ آیا انہیں یہاں قرآن مجید نے القائدون کہا. کیا کہا؟ قائدون. تو فرمایا کہ یہ قائدون ہاتھوں میں بیٹھے رہنے گھروں میں بیٹھے رہنے والے, اور یاد رکھ لیجئے یہ مردوں کو بھی شامل ہے اور عورتوں کو بھی شامل. کن کو؟ چونکہ آگے قرآن مجید کی آیت نمبر 98 میں اِلَّا الْمُسْتَدْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ, تینوں کا نام آ رہا ہے. عورتیں مستثنا نہیں ہیں, عورتوں کے لیے چھوٹ بولیے نہیں ہے. آگے آ رہا ہے کہ سوائے ان کمزوروں کے جو مردوں میں سے ہیں, عورتوں میں سے ہیں اور بچوں میں سے ہیں, اور وہ استطاعت نہیں رکھتے سفر کی, باہر نکلنے کی. تو جب تینوں کا نام لے کر آگے ایک مقام پر ایگزمپشن استثناء دیا تو اس سے پتہ چلا کہ یہ حکم بیک وقت مردوں کے لیے بھی ہے, عورتوں کے لیے بھی ہے, اور جوانوں کے لیے بھی, لڑکوں کے لیے بھی اور لڑکیوں کے لیے بھی. یاد رکھ رہے ہیں قرآنی تعلیمات جب عموم پر آتی ہیں تو وہ مردوں, عورتوں, جوانوں, بیٹوں, بیٹیوں سب کے لیے عام ہوتی ہیں, سوائے اس مقام کے کہ جس میں نام لے کر عورتوں کو الگ کر دیا گیا ہو, مستثنا کر دیا گیا ہو. ہاں, اس جہاد کی ذمہ داری کی ادائیگی کی نوعیت جدا جدا ہو, اس ذمہ داری کی ادائیگی کی نوعیت جدا جدا ہوگی. مرد اپنے حساب سے فرض ادا کر رہے ہوں گے, عورتیں اپنے حساب سے, جوان اپنے حساب سے, بوڑھے اپنے حساب سے, بیٹیاں اپنے حساب سے, بیٹے اپنے حساب سے, مگر حکم جہاد وہ سب کے لیے برابر ہوگا. ذمہ داریوں کی اور حکم کی ادائیگی کی نوعیت جدا ہوگی. اللہ پاک نے فرمایا کہ جو اس طرح بغیر عذر کے گھروں میں بیٹھ رہتے ہیں وہ, اور وہ لوگ المجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم, اور وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کر کے اور اپنی جانیں خرچ کر کے جہاد کر رہے ہیں, سن لو کہ یہ دو طبقے اللہ کی نگاہ میں کبھی برابر نہیں ہو سکتے, کبھی برابر نہیں ہو سکتے. اللہ پاک نے اعلان فرما دیا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنی جانیں لٹا رہے ہیں, اللہ کی راہ میں اپنی زندگی لٹا رہے ہیں, اللہ کی راہ میں تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کر رہے ہیں, اور وہ لوگ جو اللہ کے دین کی راہ میں اپنا مال خرچ کر رہے ہیں, مال لٹا رہے ہیں اور جہاد میں مصروف ہیں, سو جہاد کرنے والے جان و مال سے, اور گھروں میں بیٹھ کر انتظار کرنے والے کہ چلو ان کی کوشش سے حالات بدل جائیں تو ہمارے دن بھی پھر جائیں گے. تو جہاد کرنے والے, کوشش کرنے والے, تگ و دو کرنے والے, اور گھروں میں بیٹھ کر انتظار کرنے والے اللہ کی نگاہ میں برابر درجے کے مسلمان نہیں ہو سکتے, یکساں درجے کے مومن نہیں ہو سکتے. اس لیے نہیں ہو سکتے کہ انہوں نے فقط انتظار کیا, انہوں نے اپنی جان داؤ پر لگا دی, انہوں نے فقط انتظار کیا, انہوں نے اپنا مال کھپا دیا, وہ فقط اچھے بھلے دنوں کو تکتے رہے اور یہ اچھے بھلے دنوں کی خاطر مرتے رہے, کٹتے رہے, وہ حالات کے بدلنے کے لیے فقط دعائیں کرتے رہے اور یہ حالات کے بدلنے کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ لٹاتے رہے. تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ کیسے انصاف ہے کہ میں ان دونوں کو برابر سمجھ لوں, ان دونوں کو برابر سمجھ لوں. نہیں, فرمایا لا یستوی, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے.
فضل اللہ المجاہدین بأموالهم وأنفسهم علی القاعدین درجہ، اللہ پاک اپنا فیصلہ صادر فرما رہے ہیں کہ جنہوں نے جہاد کیا، اللہ کی راہ میں اپنا مال لٹایا، اللہ کے دین پر اپنا مال لٹایا، اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے اپنا مال خرچ کیا، اللہ کے دین کو سربلند کے لیے اپنی جان لٹائی، اپنی محنت کی، اپنی مشقت کی، تگ و دو کی، یہ لوگ یقیناً اللہ کی نگاہ میں گھروں میں بیٹھنے والوں سے بلند بلند تر اور بلند ترین درجہ رکھنے والے ہیں، ان کے درجے بلند ہیں، ان کی قدر و منزلت اونچی ہے، ان کی قدر و منزلت اونچی. یہی وجہ ہے کہ جب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا معلیٰ کی طرف تشریف لے گئے تو چند لوگ، چند صحابہ اور اہل بیت پاک کے افراد آپ کے ساتھ تھے، مگر اس علاقے میں، اس دور میں کئی اور بھی نیک لوگ تھے، کئی اور نیک لوگ بھی تھے، وہ ساتھ نہ گئے، وہ بیٹھے رہے. انہوں نے اپنا تن من دھن لٹا دیا تو کیا دونوں درجے میں برابر رہے؟ بولیے، کیا دونوں درجے میں برابر رہے؟ انہوں نے ظلم کا ساتھ بھی نہ دیا، ظلم کا ساتھ بھی نہ دیا، مگر حق کی خاطر کٹے بھی نہ. تو کیا حق کی خاطر کٹنے والے اور ظلم کا ساتھ تو نہ دیں مگر بیٹھے رہنے والے، کیا دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں ہو سکتے. اللہ پاک نے فرمایا کہ مجاہدین اور قاعدین دونوں اللہ کی نگاہ میں برابر نہیں، بلکہ جہاد کرنے والوں کے درجے اور فضیلتیں اللہ کی بارگاہ میں اونچی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، مگر اگر ہیں اہل ایمان، ہیں اہل ایمان اور کسی مجبوری کی وجہ سے، اب یہاں ایک تیسرے طبقے کی بات آ گئی، باہر نہیں آ سکے، جہاد نہیں کر سکے، تگ و دو نہیں کر سکے، ہیں ایمان پر، ظلم کا، جھوٹ کا ساتھ بھی نہیں دے رہے مگر حق کی خاطر عملاً جہاد بھی نہیں کر رہے، مگر جھوٹی اور باطل راہ پر بھی نہیں چل رہے، نیک عمل کر رہے، گھر میں بیٹھے نیک عمل کر رہے، اللہ اللہ کر رہے، لوگوں کو بھلائی کی راہ بتا رہے، لوگوں کو سچائی کی طرف رغبت دے رہے، حق اور خیر کی دعوت لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، گھر بیٹھے ہیں مگر گھر بیٹھے بھی ہیں خیر کی راہ پر، نیکی کی راہ پر، تقویٰ کی راہ پر، دین کی راہ پر ہیں، جھوٹ اور باطل کا ساتھ نہیں دے رہے اور جہاد بھی نہیں کر رہے. تو فرمایا ایسے سب لوگوں سے اللہ پاک نے وعدہ تو بھلائی کا ہی کر لیا ہے، بھلائی ان کو بھی عطا کر دے گا، بھلائی ان کو بھی عطا کر دے گا. اب یہاں آپ سب کی بات آ گئی، یہاں آپ سب کی بات آ گئی کہ آپ میں سے وہ خواتین، آپ میں سے وہ مرد اور ہمارے وہ بھائی، وہ بہنیں، وہ بیٹے بیٹیاں، وہ جوان، وہ بوڑھے، وہ بیویاں، جو کسی مجبوری کی وجہ سے خود جانی اور مالی جہاد میں شریک نہیں ہو سکتے، ان کی مجبوریاں، کھل کر تگ و دو نہیں کر سکتے. اب آپ کا مسئلہ آ گیا کہ نہیں؟ یہاں کئی بہنوں کا مسئلہ آ گیا نا، کہ ہمارا دل تو بہت چاہتا ہے کہ ہم کھل کر اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے محنت کریں، مشقت کریں، مجاہدہ کریں، تگ و دو کریں، مگر کچھ ایسی مجبوریاں آڑے ہیں کہ ہم وہ کچھ کر نہیں پاتے. تو دل میں آرزو ہے مگر کچھ مجبوریاں ان کو باندھے ہوئے ہیں، سو ان مجبوریوں میں جکڑے ہوئے ہونے کے باعث اپنے گھر بیٹھے، جہاں بھی بیٹھے ہیں، کسی نہ کسی طور پہ حق کی بات آگے پہنچاتے رہتے ہیں، اگلے کانوں تک حق کا پیغام پہنچاتے رہتے ہیں، تقویٰ کی بات پر عمل کرتے ہیں اور تقویٰ کی بات آگے پہنچاتے ہیں، نیکی کی بات پر عمل کرتے ہیں اور نیکی کی بات کا پیغام دیتے رہتی ہیں،
اس خیر کو اپنی زندگی اور اپنے کردار میں خیر کو عملاً نافذ کرتے ہیں, اور یہی خیر دعوت اور تبلیغ کے طور پہ آگے لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں. دو باتیں ہیں, ایک ہے خیر اور نیکی پر خود عمل کرنا, اور جو شخص خیر نیکی اور تقویٰ پہ خود عمل نہیں کرتا اور دوسرے کو تقویٰ اور نیکی پر عمل کرنے کی بات کرتا ہے, یہ عمل تو ہے ہی سرے سے منافقت, یہ عمل منافقت ہے. لما تقولون ما لا تفعلون, یعنی جب آپ کی اپنی بیٹیوں کی شادی کا وقت آئے, اپنی بیٹیوں کی شادی کا وقت آئے, تو آپ ڈیمانڈ کریں اس گھر میں رشتہ دیں گے جس گھر کا بیٹا بڑا افسر ہو, کسٹم میں لگا ہوا ہو, انکم ٹیکس میں ہو, ایسے ایسے محکمے میں ہو جہاں سے خوب پیسے آئیں, مالدار گھرانہ ہو, یا جب آپ کے بیٹے, اور اس سے بڑھ کر یہ جب آپ کے بیٹے کی شادی کا وقت آئے تو آپ نخرے کریں اور یہ کہیں کہ بہو تو اس گھر سے لائیں گے جو کوٹھی بھی لائے, جو کار بھی لائے, جو اتنا جہیز بھی لائے, اتنے لاکھ روپے بھی لائے, اتنی خوبصورت بھی ہو, اتنی مالدار بھی ہو, بیٹا بے شک اس لائق ہو یا نہ ہو, بیٹے کا منہ نہیں دیکھنا, بیٹے کا منہ نہیں دیکھنا, بہو اس گھر سے لائیں گے جو ساتھ اتنا مال لائے. تو شادی آپ دراصل اپنی بیٹی کی اس لڑکے سے نہیں کر رہے, آپ اس مال و دولت سے کرنا چاہتے ہیں. تو جب آپ اپنی بیٹی کے بہانے کا وقت آئے تو اس وقت مال کے پجاری بن جائیں, اور جب اپنی بیٹیوں کو بیا لیں اور دوسروں کا وقت آئے تو وہاں بیٹھ کے تنقیدیں کریں, وہاں بیٹھ کر اور معاشرے پر تنقید کریں, دیکھو جی بڑا ظلم ہے معاشرے میں, کیا کریں, بیٹی کا رشتہ لیتا ہی کوئی نہیں اس لیے کہ ہم غریب ہیں, جہیز نہیں دے سکتے, مال و دولت نہیں دے سکتے, دروازے پر بیٹی بیٹھی, بیٹی والوں کو پوچھتا ہی کوئی نہیں. معاشرے پر یوں تنقید کریں, اور جب آپ کی بیٹی کی شادی کا وقت آئے تو آپ کی نظر داماد سے بڑھ کر مال و دولت پر ہو. تو یہ کھلی منافقت, معاشرے سے اس طرح برائیوں کا خاتمہ نہیں ہو سکتا, یہ بھی جہاد کا ایک راستہ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ معاشرے کے حالات بدل جائیں تو معاشرے کے حالات کو بدلنے کے لیے میری ماؤں بہنوں بیٹیوں, آپ کو اپنے گھر کے اندر خود انقلاب بپا کرنا ہوگا, اپنی ذہنیت کو بدلنا ہوگا. اس مشن کے ساتھ وابستگی کا معنی یہ ہے کہ آپ یہ عزم کر لیں کہ بیٹا بہائیں تو شریعت محمدی کے ضابطے کے مطابق, اور بیٹی کی شادی کریں تو شریعت مصطفی کی ضابطے کے مطابق. دنیا کی مال اور دولت کی طلب کی لعنت کو ٹھکرا دو, اپنی عمل, اپنی زندگی, اپنے گھر کے نظام کو شریعت کے تابع کر دو, اصول کے تابع کر دو, نیکی اور تقویٰ کے تابع کر دو. اگر آپ اپنے ایک ایک گھر میں اس نظام کو نافذ کرنا شروع کر دیں تو دیکھیے کہ دیکھا دیکھے آپ کے محلے میں کتنا انقلاب آ جاتا, آتا یا نہیں آتا. مگر آپ یہ کام کرنا نہیں چاہتی, آپ توقع کرتے ہیں کہ یہ کام دوسرا کرے, ہم دیکھتے رہیں, یہ کام آغاز نہیں کرنا چاہتے آپ. آپ سے کہا جائے کہ یہ مہندیاں چھوڑ دیں تو آپ چھوڑنے کو تیار ہوں گی, یہ میرا درس قرآن چھوڑ دیں گی, مہندی تیل نہیں چھوڑیں گی. بڑی کھری سی بات ہے, بڑی کھری بات ہے. اگر آپ میں سے یہ آپشن دی جائے کہ کون مہندی تیل پر جو ہزاروں لاکھوں روپے کے پیسے برباد ہوتے ہیں اور ہندوانہ رسمیں ہیں اور اس سے فحاشی اور عیا اور بے پردگی جنم لیتی, اگر آپ سے کہا جائے کہ یا وہ چھوڑ دیں یا میرا درس چھوڑ دیں, تو آپ بآسانی کہہ دیں گی یہ آپ کا درس چھوڑ دیتے ہیں, اس میں پرابلم کوئی نہیں, یہ چھوڑنا آسان ہے نا, کہ یہ تیل, یہ مہندی, یہ لغو, یہ فضول, یہ اسراف تبذیر کیا ہے سوائے پیسوں کی بربادی اور غریب خاندانوں کے اندر دنگا فساد. جب چار چار رسمیں آپ شادی کی کرتی ہیں اور ہر رسم کے لیے شرط ہے کہ نیا سوٹ پہن کے جانا ہے, شرط ہے یا نہیں جی, اور ہر سوٹ کے رنگ کے ساتھ جوتا پہن کے جانا ہے اور ہر جوتے کے رنگ کا زیور پہننا ہے
اور اسی رنگ کی نیل پالش بھی لگانی اور اسی رنگ کی میک اپ بھی کرنی. یہ ہے کہ نہیں شرط؟ شرط ہے نا. تو آپ سے کہا جائے کہ یہ ہزارہا روپے کا لغو اور فضول خرچہ ہے جو ہزاروں لاکھوں گھروں کی زندگی برباد کر رہا ہے. تو آپ اس کے خلاف تو بولیں گی, اس کے خلاف تو بولیں گی, مگر اس کو چھوڑنے پر تیار. تو کون ہے جو اس کو چھوڑنے پر تیار نہیں ہے؟ سب تیار ہیں؟ پورے عزم کے ساتھ تیار ہیں؟ میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں. مجھے آپ کہیے, مجھے آپ کہیے, آپ خانہ خدا میں ہیں, درس قرآن ہو رہا ہے, یہ مہندی کرنے کے لیے کبھی شادی شدہ بہنوں سے پوچھ رہا ہوں, مہندی کی رسم کرنے کے لیے کبھی آپ کو شوہر نے مجبور کیا یا آپ مجبور کرتی؟ بولیے بھائی, خواہ آپ بیٹے والی ہوں یا بیٹی والی ہوں, میں دونوں سے پوچھ رہا ہوں, مہندی کی رسم کریں گے یہ مجبور شوہر کرتا ہے یا بیوی کرتی؟ آپ کرتی. تیل کریں گے شوہر مجبور کرتا ہے یا بیوی مجبور کرتی؟ اتنا کچھ سامان اٹھا کے ریڑھیوں ٹانگوں اور کاروں پر لاد کر لے جائیں گے بیٹی والوں کے گھر اور بیٹے والوں کے گھر, یہ شوہر مجبور کرتا ہے یا بیوی مجبور کرتی؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سارا فساد نہیں, یہ مہندی کی بات نہیں کر رہا. دیکھیے, ہماری ایک بہن نے مجھے کہا کہ ہم نے تو 16 سال ہو گئے کبھی مہندی نہیں لگائی ہاتھ پر. میں اس مہندی کی بات نہیں کر رہا, وہ مہندی آپ کے لیے جائز ہے, وہ مہندی عورتوں کے لیے جائز ہے. میں اس رسم کی بات کر رہا ہوں جو شادیوں کے ساتھ متعلقہ رسم ہے. معرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ شوہر اگر لاکھ چاہے تو گھر سے ان ناجائز رسموں کے لاکھوں اور ہزارہا روپے کے اخراجات کا بوجھ اتار نہیں سکتا. اگر وہ زور دے گا تو گھر میں فساد پیدا ہو جائے گا, بدمزگی ہوگی. میری بہنوں, اگر آپ چاہیں تو شوہر کا دماغ خراب ہے, اس کی تو جان چھوٹ جائے گی خرچے سے, وہ تو آپ کو لاکھ دعائیں دے گا کہ اللہ آپ کے درجے بلند کرے, یہ مسئلہ حل کر دیا. اگر آپ یہ تہیہ کر لیں کہ شادی کا مقصد فقط نکاح اور ولیمہ, ٹھیک بات ہے قریشی صاحب, شادی کا مقصد فقط نکاح یعنی نکاح اور رخصتی, یہ بیٹی والوں کی شادی اور بیٹے والوں کی ولیمہ, اگر یہ تہیہ کر لیں کہ فقط یہ دو چیزیں, اس کا نام شادی ہے, تو بتائیے کہ لکھوکھا روپے کے خرچے بیک وقت ختم ہو جاتے ہیں کہ نہیں. اور یہ لازم نہ کریں اپنے اوپر کہ شادی کے موقع پر بیٹی کے سسرال والوں کو یا بیٹے کے سسرال والوں کو اتنے اتنے درجن سوٹ اور اتنے لاکھوں روپے کے خرچے اور زیورات بہر طور دینے, اگر نہ دیں تو کیا ہو جاتا, کوئی سر پھوڑ دے گا آپ کا؟ بھائی بیٹی والے بیٹے کو دے دیں, بیٹے والے بیٹی کو دے دیں, اور اس سے زائد کچھ ہو تو ایک دوسرے کے والدین کو دے دیں یا بیٹیوں کو دے دیں, گھر میں بس ختم ہو گئی بات, وہ بھی اگر جتنی وسعت ہو. حقیقت پسند بننے کی کوشش آج کا معاشرہ کیوں نہیں کرتا, کیوں نہیں کوشش کرتا؟ لڑکے سے پوچھو فلاں جگہ شادی کرنی, تو آج مرد اور لڑکے کی سوچ بگڑ گئی, نہ اپنی شکل دیکھے گا, نہ اپنی عقل دیکھے گا, نہ اپنا شعور تعلیم دیکھے گا, مگر اسے پوچھو غریب خاندان ہے مگر بچی بڑی اچھی سلیقہ مند ہے, نیک ہے, صالح, یہ خوبیاں اس کی نگاہ میں جشتی نہیں, اس کی نگاہ بچی کی نیکی پر, تقوی پر, سلیقہ مندی پر, خاندان کی شرافت پر نہیں, اس کی نگاہ بھی ان کی مالداری پر ہے, اس کے جہیز پر ہے, ان کی کوٹھیوں پر ہے, کاروں پر ہے. لعنت ہے اس طرح کی سوچ رکھنے والے جوانوں پر. پھر وہ ایمان کی بات کرتے ہیں, دین کی بات کرتے ہیں, اسلام کی بات کرتے ہیں. تو میرا پیغام, باہر نوجوان بھی بیٹھے ہیں, مرد بھی بیٹھے ہیں, اندر بیٹیاں بہنیں بھی بیٹھی ہیں, دونوں کے نام مشترک ہے. اگر منہاج القرآن کے مشن سے آپ کی وابستگی, تو اس وابستگی کی پہلی شرط یہ ہے کہ تہیہ کر لو کہ اپنی زندگی کو استوار کرتے وقت, یہ فیصلہ کرتے وقت, مال اور دولت کے تصور کو اپنے پاؤں کے تلے روند دیں گے. کر لو یہ تہیہ, یہ قابل قبول ہے.
किरदार पर देखो, पर वही हाथ खड़ा करें जो इस पर कायम रह सकें, वही हाथ खड़ा करें जो कायम रह सकें, जो कायम रह सकें। मैं यह अर्ज कर रहा हूं एक बहुत बड़ा जिहाद होगा इस मिशन की तरफ। और एक बात और कहना चाहता हूं, यह बात बरसबील तज़किरा आ गई और मेरी एक बहन ने लिखा भी था कि जिहाद और इनकलाब की तालीम के साथ साथ इस्लाह अहवाल की भी थोड़ी बात मेरे जहन में ऑलरेडी है, हर बात में वो लाजिम है। तो मैं इस ज़िमन में एक और कहना चाहता हूं बात, वो ये कि एक अगर ही तहैया कर लें आप आपस में कि माल और दौलत का हिर्स और लालच इस लानत को दिल से निकाल फेंकें, और दूसरा तहैया ये कर लें कि कोशिश करें यह रिश्तेदारी जो आपकी मिशन के हवाले से आपस में बनती है, मिनहाजुल कुरान से वाबस्ता होने से, पाकिस्तान अवामी तहरीक से वाबस्ता होने पर और मुस्तफ़वी इनकलाब से वाबस्ता होने पर, इस मरकज के ताल्लुक से वाबस्ता होने पर जो रिश्तेदारी कायम होती है, यह रिश्तेदारी खून की रिश्तेदारी से भी बुलंद बाला और पाकीजा तर रिश्तेदारी है। तो यह ताल्लुक अल्लाह के लिए है, यह अलहुब्बु फिल्लाह है, यह अलहुब्बु अल्लाह के लिए मोहब्बत है। तो मैं आपको तरगीब देना चाहता हूं कि कोशिश करें कि आपस की रिश्तेदारियां इस दीनी रिश्तेदारी को अगली रिश्तेदारी के साथ मुंसलिक करने की कोशिश करा करें। जिनके यहां बेटियां हों और इधर किसी बहन और मां के पास बेटा हो, उसके अंदर यह दर्द होना चाहिए कि मेरे मिशन का वाबस्ता घर है, मैं अपने बेटे को इधर ब्याह कर इनकी बैठी हुई है जवान बेटी उनका बोझ उतार दूं, इनका बोझ। यह फिक्र होना चाहिए एक दूसरे के साथ। अगर आप इस तरह आपस में मुंसलिक होने लगे तो यकीन जानिए बहुत से खानदानी झगड़ों से निजात मिल जाएगी, बहुत से मसाइल हल होंगे, झगड़ों से निजात मिल जाएगी। और ये जो बहुत से गोरख धंधे होते हैं, जी हम तो नहीं चाहते तेल मेहंदी और फुला फुला रस्में करना, पर क्या करें लड़के वालों का इसरार है, हम तो बेटी वाले हैं मजबूर हैं, हम इनकार नहीं कर सकते, इस मजबूरी से जान छूट जाएगी। जब दोनों घर मिशन के साथ वाबस्ता हूं, दोनों घर मिशन के साथ वाबस्ता हूं और निकाह तय करें कि मिनहाजुल कुरान के मरकज पे जाके होगा, निकाह मिनहाजुल कुरान के मरकज पर होगा, और अगर मैं यहां हूं मौजूद हूं तो जब इतला दें यहां मरकज पे निकाह हो, मैं उस महफिल निकाह में शरीक होने को भी तैयार हूं, खुद तैयार हूं। इस अंदाज से जब आप रवेश जिंदगी को बदलें तो फिर यह ताल्लुक सिर्फ दर्स कुरान की हद तक जिंदगी का इस मिशन से मुंसलिक न होगा, बल्कि आपकी पूरी की पूरी जिंदगी का रुख बदल के रख देगा, रवेश जिंदगी बदल जाएगी, रवेश जिंदगी बदल जाएगी। तो आइए ये तहैया करें कि दीन फकत रस्म न बन जाए, दीन फकत एक नारा न बन जाए, दीन फकत जिंदगी का एक गोशा न बन जाए, बल्कि दीन पूरी की पूरी जिंदगी पर छा जाए, पूरी की पूरी जिंदगी की जिहत को बदल डाले, पूरी की पूरी जिंदगी की सिमत को बदल डाले और पूरी की पूरी जिंदगी का रंग और ढंग बदल डाले। या अय्युहल्लज़ीन आमनु उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालो अगर इस्लाम में दाखिल होना है तो फिर सारे के सारे दाखिल हो जाओ। यह मतलब क्या हुआ कि जिंदगी के कुछ हिस्सों पर कुफ्र का रंग हो, कुछ पर मुनाफिकत का रंग हो और कुछ पर इस्लाम का रंग हो। दुरंगी छोड़ दे यक रंग हो जा, सरासर मोम या फिर संग हो जा। तो जब आप अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम के ताबे कर देते हैं और जिंदगी के हर गोशे पर इस्लाम का रंग चढ़ा देते हैं और मिशन आपके अंग अंग में रच बस जाता है, मिशन आपके खून के रगो रेशे में रच बस जाता है और खून की तरह गर्दिश करने लगता है, आपकी सोच मिशन के ताबे, आपका फिक्र मिशन के ताबे, उठना मिशन के ताबे, बैठना मिशन के ताबे, सोना जागना मिशन के ताबे, खाना पीना मिशन के ताबे, हत्ता के जीना मरना मिशन के ताबे, आपकी दोस्ती मिशन के ताबे, दुश्मनी मिशन के ताबे, हत्ता के रिश्तेदारियां मिशन के ताबे, फिर देखिए कि आपकी जिंदगी में अल्लाह पाक क्या बरकतें लाता, क्या बरकतें लाता।
آپ کو کئی بار پریشانیاں ہوتی ہیں رشتوں کی تلاش میں، ایسے گھر رشتہ کر بیٹھے، اس گھر کے لوگ آپ کے مشن کے دشمن، آپ کے ادارے کو، تحریک کو، مشن کو گالیاں دیتے ہیں، اب آپ آگے آگ ہے پیچھے دیوار، مصیبت میں پھنس جاتے ہیں۔ یہ سب اچھے گھروں کی، یعنی مال والے گھروں کی تلاش کا دھندہ ہے۔ اگر آپ اس سے بالا ہو جائیں اور آپ نے مشن کا ایک غریب گھر نظر آ جائے، ایک غریب گھرانہ جو کٹیا میں رہتا ہو مگر ہے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا، ہے اس دین سے مشن کرنے والا، محبت اس مشن سے محبت کرنے والا، آپ کا تعلق بھی مشن سے ہے، وہ کٹیا قبول کر لے، اللہ اس محبت کی برکت سے اس کٹیا کو ایک وقت آئے گا محل میں بدل دے گا، آپ کے دلوں کو راحت ہوگی، آپ کی روحوں کو سکون ہوگا، اور یہ تعلق اس دیواجی زندگی کو جنت میں بدل کے رکھ دے گا۔ تو میں نے آپ کو دو پیغام دیے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ تمام لوگ جو نیکی کی راہ پر ہیں، خیر اور تقویٰ کی راہ پر ہیں، مگر جہاد بھی نہیں کر سکتے، مگر گھر بیٹھے جہاں تک ممکن ہے اللہ کے دین کے لیے کچھ کرتے رہتے ہیں، ویلی نہ وہ کچھ کر دی رہو، خالی بانڈا بھر دی رہو، گھر بیٹھ کر بھی کوئی بات اللہ کی چلتی رہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ چلو ان کے لیے بھی بھلائی کا وعدہ ہے، ان کے لیے بھی بھلائی کا وعدہ ہے، مگر دوبارہ دہرا دیا کہ بھلائی کے وعدے والوں یہ نہ سمجھ لینا کہ جہاد کرنے والوں کے برابر ہو جائیں گے، چونکہ بھلائی کا وعدہ جو ہو گیا، نہیں، فرمایا نہیں، دوبارہ وفضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرا عظیما، بھلائی کا وعدہ تو ضرور ہے، جو کسی مجبوری کے باعث مرد یا عورت اللہ کے دین کو سر بلند کرنے کے لیے جہاد میں حصہ نہیں لے سکتے مگر دل سے چاہتے ہیں اور کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں، بھلائی کا وعدہ تو ان کے لیے ضرور ہے، مگر ایک طرف وہ اور ایک طرف عملاً جہاد کرنے والے، جہاد کرنے والوں کو اللہ اجر عظیم عطا فرمائے گا، درجات منہ، اب سنتے آئیے، جہاد کرنے والوں کو اللہ اجر عظیم عطا فرمائے گا، انگلی پر گنے ایک بات، کیا بولیے؟ جہاد کرنے والوں کو اللہ اجر عظیم عطا فرمائے گا، اور جب وہ اجر عظیم کہتا ہے اس اجر عظیم کا کوئی انسان شمار نہیں کر سکتا، خدا جانے وہ اجر کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں تک جا کے ختم ہوتا ہے، وہ بلا حساب و کتاب اجر ہے، اپنی رضا دے گا، اپنے انعامات دے گا، اپنا قرب دے گا، اپنا فضل دے گا، اپنا احسان دے گا، اپنا انعام دے گا، اور خدا جانے آخرت میں اپنا دیدار دے گا، اور جنتیں بے حساب دے گا، اپنی نوازشات دے گا، اپنی طرف سے خصوصی لطف و کرم دے گا، قلبی راحت دے گا، خدا جانے کیا کیا دے گا۔ اس نے تو ایک جملے میں بات ختم کر دی کہ اجر عظیم عطا فرماؤں گا۔ کن کو؟ جو میرے دین کے لیے جہاد کریں گے۔ اور پھر فرمایا درجات منہ، اگلی بات، دوسری بات، انگلی پر گنے، پہلا کیا فرمایا؟ انگلی پر گنے، اجر عظیم دے گا، پھر فرمایا درجات منہ، پھر اپنی طرف سے ان کے درجے بلند کر دے گا، ان کے درجے۔ تو جہاد نہ کرنے والے جتنے متقی ہوں، جتنے تہجد گزار ہوں، جتنے عبادت گزار، یہ نقطہ سمجھنے والا ہے، یہ نقطہ سمجھنے والا ہے، ساری رات کھڑے ہو کر مصلے پر اللہ کے حضور دست بستہ عبادت کرنے والے ہوں، ساری رات سجدوں میں گڑ گڑا کے رونے والے ہوں، ساری رات اللہ اللہ کی تسبیح کرنے والے ہوں، ساری عمر روزہ رکھنے والے ہوں، جتنے نیک متقی پرہیزگار عبادت گزار ہوں مگر جہاد کے لیے باہر نہیں نکلے، وہ لوگ اور وہ نیکوکار متقی جو جہاد کا جھنڈا اٹھا کے باہر نکل آئے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا ان کے درجوں میں اور ان کے درجوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ درجات منہ، اپنی بارگاہ سے بہت سے درجے عطا فرمائے گا، ومغفرتن اور بخشش کی بارش فرمائے گا، ورحمتن اور اپنی رحمت سے ان کی جھولیوں کو بھر دے گا، وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ اندازہ کر لیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین کی خاطر جہاد کرنے والوں کے درجے کتنے بلند فرما دیے، کتنے بلند فرما دیے. آگے آیت نمبر 97 میں فرمایا ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، وہ لوگ فرشتے جن کی جان قبض کرنے کے لیے آتے ہیں، وہ لوگ جو جہاد سے بچتے ہیں، جہاد سے گریز کرتے ہیں، جہاد سے بولیے گریز کرتے ہیں، گھبراتے ہیں، گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، اور پھر بیٹھے بیٹھے موت، موت تو ہر ایک پر آنی، موت کا وقت، اگر آپ گھروں میں بیٹھے رہیں تو کیا موت سے بچ جائیں گے؟ اور اگر آپ جہاد کے لیے دین کے دشمنوں، ظالموں، منافقوں، حاسدوں اور طاغوتی طاقتوں اور منافق طاقتوں سے ٹکر لینے کے لیے میدان میں نکل آئیں، تو جو وقت موت کا مقرر ہے، کیا موت اس سے پہلے آ جائے گی؟ موت تو جہاں بھی آنی ہے آ جانی. ایک واقعہ بتاتا ہوں، حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص تھا، وہ ایک روز دوڑا دوڑا حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آیا اور گھبرا کر کہنے لگا، حضرت آج بازار میں سے گزر رہا تھا، آپ کا صحابی تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا صحابی، تو ملک الموت جو موت کا فرشتہ ہے وہ انسانی صورت میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں آتا ہوگا نا، تو وہ صحابی تھے، پہچانتا تھا وہ شخص کہ یہ موت کا فرشتہ ہے. وہ کہنے لگا کہ آج موت کے فرشتے نے مجھے گھور کر دیکھا ہے، سر سے پاؤں تک بڑا گھور کے دیکھا ہے، ایسے لگتا ہے کہ آج میری شامت آ گئی، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ میری موت کا وقت آ گیا، یہ دن کا وقت، تو کیا کروں؟ آپ نے فرمایا بھی تیرا کیا خیال ہے؟ اس شخص نے عرض کیا حضرت ایسا کریں، چونکہ ہوائیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع تھیں، ہوائیں تابع تھیں، عرض کیا حضرت آپ ہواؤں کو حکم دیں، وہ مجھے یہاں سے اڑا کر سمندر پار کئی ہزار میل دور کسی جزیرے میں پھینک آئیں، اتنا دور پھینکیں کہ ملک الموت تو آج یہاں پھر رہا ہے نا، اسے خبر ہی نہ چلے کہ میں کہاں چلا گیا. آپ مسکرا پڑے، ہواؤں کو حکم دیا، تیز آندھی چلی، اسے اڑا کر سمندروں پار ایک جزیرے صحرا میں پھینک آئے. شام رات گزر گئی، اگلے دن ملک الموت حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا، فرشتہ حاضر ہوئے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسکرا کے پوچھا، بھائی کل تو نے ہمارے ایک آدمی کو گھور کے دیکھا تھا اور وہ گھبرا کے میرے پاس آیا، تو مجھے ڈر کے کہنے لگا کہ آج میری موت آنے والی ہے، تو ہواؤں کو حکم دے مجھے سمندر پار ہزار میل دور کسی صحرا میں پھینکائیں. تو میں نے پھر ہواؤں کے ذریعے اسے وہاں پہنچا دیا. تو آپ نے فرمایا بتاؤ وہ ماجرا کیا تھا؟ ملک الموت جواب دینے لگے، عزرائیل علیہ السلام. میں نے کہا حضرت ماجرا یہ تھا کہ کل کی شام اس کی موت میرے پاس درج تھی، کل جن جن لوگوں کی میں نے روح قبض کرنی تھی نا، اور جن جن لوگوں نے کل مرنا تھا، تو کل کی لسٹ میں اس کا نام شامل تھا، مگر لکھا ہوا تھا کہ وہ اتنے سمندر پار فلاں صحرا میں اس کی موت واقع ہوگی. اتنے سمندر پار فلاں صحرا میں موت واقع ہوگی، یعنی میں اس کی روح وہاں قبض کروں گا، وہ پھر رہا تھا یہاں، میں نے اسے گھور کے دیکھا، پہ آج تو میں نے اس کی روح اس جگہ جا کے قبض کرنی ہے، یہ یہاں پھر رہا ہے، ہے تو وہی شخص نہ کہیں اور نہ ہو. حیران ہو کر دیکھا کہ یہ شام تک وہاں پہنچے گا کیسے؟ اب میں نے تو انتظار نہیں کرنا، میں نے تو مقرر وقت پہ وہاں پہنچنا ہے، تو یہ یہاں ہے، میں تو فرشتہ ہوں پہنچ سکتا ہوں، یہ کیسے پہنچے گا؟ تو میں اسے دیکھ کر یہ تعجب کر رہا تھا. خیر میں گزر گیا، میں اپنے مقرر وقت پر وہاں پہنچا تو وہ موجود تھا، تو میں نے اس کی روح قبض کر لی اور لے گیا اسے. تو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ موت سے آپ بچ نہیں سکتے. تو قرآن کہتا ہے وہ لوگ جو اس وجہ سے اپنی جانوں پر ظلم کرتے رہے اور گھروں میں بیٹھے رہے،
اور اللہ کے دین کے جہاد کی خاطر باہر نہ نکلے. تو جب ان کی موت کا وقت آتا ہے, روح قبض ہونے کا وقت آتا ہے, تو فرشتے ان سے پوچھتے ہیں, قالوا فیما کنتم, تم کس حال میں تھے, کیا کام کرتے رہے, تم نے جہاد میں حصہ کیوں نہ لیا, اللہ کے دین کی سربلندی میں اپنا حصہ کیوں نہ ڈالا, چپکے سے گھر کیوں بیٹھے رہے. جب ملک الموت سوال کرتا ہے ان سے تو وہ جواب دیتے ہیں, قالوا کنا مستضعفین فی الارض, وہ کہتے ہیں مرد بھی اور, بولیے مرد اور عورتیں سب جواب دیتے ہیں جو گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں, جواب دیتے ہیں کہ ہم کمزور تھے, ناتواں تھے, کچھ مجبوریاں تھیں, ہم زمین میں اتنے مجبور بندھے ہوئے تھے کہ ہم جہاد کے لیے کچھ کر نہیں سکتے تھے, کچھ کر نہیں سکتے تھے, بڑے مجبور تھے. اس پر اللہ رب العزت کا جواب کہ فرشتے ان سے کہتے ہیں, الم تکن ارض اللہ واسعہ, اگر تم ایک جگہ کمزور تھے مجبور تھے تو کیا اللہ کی زمین وسیع نہ تھی, اللہ کی زمین وسیع. یہ بات ہو رہی ہے اس دور کی جب ہجرت فرض کی گئی تھی مسلمانوں پر, ہجرت مسلمانوں پر, جہاد فرض کیا گیا, اور جہاد کے ساتھ جو لوگ جہاد میں حصہ لینے کے قابل نہ تھے ان کے لیے ہجرت فرض کی گئی. تو جہاد اور ہجرت کے فرض ہونے کے اس دور کی بات ہو رہی. وہ انہیں جواب دیتے ہیں کہ اگر تم کمزور تھے, اس زمین میں کچھ کرنے کے قابل نہ تھے, تو الم تکن ارض اللہ واسعہ, کہ اللہ کی زمین وسیع نہ تھی, جس زمین میں تم کمزور تھے تم اس زمین کو چھوڑ کر کسی ایسی زمین پر چلے جاتے جہاں جہاد کرنے کے قابل ہوتے, ہجرت کر جاتے, گھر بار چھوڑ جاتے, وطن چھوڑ جاتے, کسی ایسے خطہ زمین میں جا کر آباد ہو جاتے جہاں تمہیں جہاد کرنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہوتی, اللہ کے دین کے لیے اللہ کے دین کے دشمنوں سے جنگ لڑنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہوتی, جہاں تم آزادانہ طور پر اپنا تن من دھن لٹا سکتے, وہاں چلے جاتے. جیسے کچھ لوگوں نے اللہ کے دین کی خاطر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہجرت کر لی, مکہ اپنا وطن, اپنا گھر بار, اپنا مال و دولت, تجارت کاروبار سب کچھ چھوڑ کر بالکل بے دست و پا, بے سر و سامانی کے عالم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے. ان لوگوں کی بات ہو رہی, فرمایا فتہاجروا فیہا, تم اپنے گھروں اور اپنے شہروں میں بے دست و پا مجبور اور بے بس ہو کر کیوں بیٹھے رہے, اگر تم یہاں اس پوزیشن میں نہ تھے تو اللہ کے دین کے لیے اگر تم یہاں جہاد نہ کر سکتے تھے تو تم نے ہجرت کیوں نہ کر لی. فرمایا فاولائک مأواہم جہنم, ذرا دیکھیے حکم کیسا ہے, ہے اس دور میں جہاد و ہجرت کی بات. اب کا حوالہ ابھی عرض کرتا ہوں کہ اس حکم کا فائدہ اب کیا ہے, اس حکم کا تعلق اب کی آج کی زندگی سے کیا ہے, عرض کرتا ہوں. مگر دیکھیے حکم جہاد اترا تو کتنا شدید, اور گھر بار چھوڑ کے ہجرت کرنے کا حکم آیا تو وہ بھی کتنا سخت. فرمایا وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے دین کے لیے نہ تو اپنا تن من دھن لٹایا, نہ تو جہاد کیا اور نہ ہی ہجرت کی, نہ جہاد کیا اور نہ ہجرت کی, ان دونوں کے لیے حکم آیا فاولائک مأواہم جہنم, ڈر کر جہاد نہ کرنے والوں اور ڈر کر ہجرت بھی نہ کرنے والوں, دونوں سن لو کہ پھر تمہارا ٹھکانہ سوائے جہنم اور دوزخ کی آگ کے اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. وساط مسیرہ, اور تمہارا ٹھکانہ برا ہے, تمہیں اب جہنم کی آگ میں جلنا ہوگا, دوزخ کا ایندھن بننا ہوگا. یا اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے اپنا تن من دن لٹانے کے لیے میدان کارزار میں نکل آتے, اور اگر یہاں ممکن نہ تھا تو وطن اور گھر بار چھوڑ کر کسی ایسی جگہ ہجرت کر جاتے
اس مقام پر جا کر پھر تم اللہ کے دین کے لیے جہاد کرتے ہو. اور تم نے نہ یہ کیا جہاد اور نہ وہ کام کیا یعنی ہجرت, تو جب دونوں کام چھوڑ دیے تو آؤ اب جہنم کی آگ میں جلنے کے لیے تیار ہو جاؤ. کتنا بڑا حکم ہے, ہم نے قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیا, قرآن کے پیغام کو سمجھنا چھوڑ دیا. یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمہ ہونا, ہم سمجھتے ہیں کہ فقط حلال کے رزق کی روٹی کھا لی, پانچ وقت کی نماز پڑھ لی, تسبیح پڑھ لی, اللہ اللہ کر لیا. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے اسلام کے سارے حق ادا کر دیے. نہیں, اسلام کے بڑے حق ہیں. جب اسلام محکوم ہو, اسلام پر ظلم ہو رہا ہو, اللہ کے دین سے بغاوت ہو رہی ہو, اللہ کے دین سے منافقت ہو رہی ہو, اللہ کے دین کا نظام جب سرزمین پر نافذ نہ ہو, ظالم طاقتیں اللہ کے دین کا مذاق اڑا رہی ہوں, اللہ کی مخلوق پر ظلم ہو رہا ہو, تو مسلمانوں پھر بڑے حق ہوتے, ذمہ داریاں بڑھ جاتی, فرائض بڑھ جاتے. ان فرائض کی بجاوری خواہ کسی بھی صورت میں کرو, مگر اس بجاوری کے سوا کوئی چارہ کار نہیں رہتا. تو آج اس جہاد اور ہجرت کا حکم ہمارے لیے کیا ہوگا؟ تو بعض صورتوں میں جہاد اور ہجرت کا حکم اسی طرح قائم اور دائم جیسے افغانستان میں ہوا, جیسے آج افغانستان میں ہوا, کہ جو لوگ اس قابل تھے انہوں نے جہاد کیا, جو جہاد کے قابل نہ تھے وہ ہجرت کر گئے, جو اس قابل ہیں وہ کشمیر میں جہاد کر رہے ہیں, جو اس قابل نہیں وہ ہجرت کر گئے. جہاد اور ہجرت کا حکم آج بھی جو کا تو قائم ہے, مگر رہ گیا ہمارا معاشرہ جس میں ہم رہ رہے ہیں, اس میں بھی جہاد اور ہجرت کا حکم ہے, مگر سمجھ لیں اس کی شکل مختلف ہے. جہاد کرو, اپنا مال اس تحریک پر خرچ کرو جو تحریک اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے میدان میں ہے, اس مشن پر خرچ کرو جو اللہ کے دین کی عظمت اور تمکنت کے لیے میدان کارزار میں ہے, اس کام پر خرچ کرو جس مشن کے لیے مصطفی انقلاب کا سورج طلوع ہونے کو ہے. اپنا تن من دھن, اپنی دعوت, اپنی تبلیغ, اپنی زبان, اپنے قدم, اپنا جسم, اپنی دعائیں, اپنی صبحیں, اپنی شامیں, جو کچھ ہو سکے مصطفی انقلاب اور دین اسلام کی سربلندی کے مشن کے لیے جو کچھ ہو سکے خرچ کرو, یہ جہاد ہے. جو کچھ ہو سکے خرچ کرو, یہ بولیے جہاد ہے. گھر میں بیٹھے خرچ کرو. اور ہجرت کا معنی کیا ہے؟ کہ جتنا وقت گھر سے باہر نکل کر اس پیغام کو گھر گھر پہنچانے کے لیے دے سکو, آج کے دور میں یہی تمہاری ہجرت ہے. یہی تمہاری ہجرت ہے کہ گھر سے نکلو. آج میرے بھائیوں اور میری بہنوں, میری ماؤں, میری بیٹیوں, جوانوں, بوڑھوں, اللہ کا دین آج گھر بیٹھے رہنے سے سربلند نہیں ہو سکتا. فقط گھر مسلوں پر, فقط نمازیں پڑھتے رہنے سے آج اللہ کا دین غالب نہیں ہو سکتا. جہاد اور ہجرت کی سنت کو, جہاد اور ہجرت کی سنت کو آج اپنے طریقے کے مطابق پھر سے زندہ کرنا ہوگا. جہاد کا مطلب تو سمجھ میں آ گیا کہ جو جان کھپا سکے آج جان کھپا دے, جو وقت دے سکے وقت دے دے, جو تکلیفیں اٹھا سکے اس مشن کے لیے تکلیفیں اٹھائے, جو جتنا مال خرچ کر سکے وہ مال خرچ کرے. یہ تو ہو گیا جان اور مال سے جہاد کرنا. اور ہجرت کیا ہوئی؟ کہ کچھ نہ کچھ وقت اس مشن کے لیے گھر سے نکلا کرو, جہاں تک ہو سکے ایک ایک گھر میں اس مشن کی دعوت کو پہنچاؤ, دین کے پیغام کو پہنچاؤ. حرکت کرو, گھروں سے نکلو, جہاں جہاں جا سکو تنہا جاؤ, قافلے جا سکے تو قافلوں کی شکل میں جاؤ,
وفد جا سکے تو وفدوں کی شکل میں جاؤ، شہر شہر جاؤ، کریا کریا جاؤ، گاؤں گاؤں جاؤ، کراچی سے خیبر تک اور لاہور میں لاہور سے محلے سے محلے تک، جس کی بساط جتنی ہے، جس کی طاقت جتنی ہے، جس کے وسائل جتنے ہیں، اپنی بساط کی حد تک گھروں سے نکلو اور کونے کونے تک اللہ کے دین کی سربلندی کے پیغام کو عام کر دو۔ گھروں سے اس مقصد کے لیے نکلنا تمہارا اللہ کے حضور ہجرت بن جائے گا، ہجرت تصور ہوگا، گھروں سے نکلنا ہجرت تصور ہوگا۔ بولیے بولیے، یا جس مشن کو سمجھنے کے لیے اپنے احوال کی اصلاح کی فکر لے کر، اپنے ذہنوں اور قلب کی اصلاح کی فکر لے کر، اللہ کے دین کا پیغام اپنی روحوں میں اتارنے کے لیے اور اس امت کے احوال کو بدلنے کی تڑپ اور آگ اپنے سینوں میں جلانے کے لیے آپ گھروں سے نکل کے آئی ہیں نا، یہ بھی ہجرت کا ایک حصہ ہے، یہ بھی ہجرت کا ایک حصہ ہے۔ مگر میری بہنوں، یہ آگ جو آپ کے سینوں میں لگانا چاہتا ہوں، اور میرے بھائیوں اور بیٹوں، یہ آگ جو آپ کے تن بدن کو لگانا چاہتا ہوں، میری آرزو یہ ہے کہ ایسے شعلے بن جاؤ کہ جو جسم تم سے ملے اس کے اندر بھی آگ لگ جائے، ہر جسم شعلہ زن ہو جائے، یہ چنگاری ہر جگہ بھڑک جائے، گھر گھر یہ چراغ جل جائیں، ہر طرف یہ پیغام پہنچ جائے، اور اس وقت تک چین سے نہ بیٹھو، آرام سے نہ بیٹھو، جب تک ہر گھر میں مصطفی انقلاب کے چراغ جلنے نہ لگے۔ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ مشن کو تیزی سے سمجھنے کی کوشش کریں، کیسٹوں کو سنا کریں۔ مہینے میں درس ہوتا ہے، ہر ہفتے اپنے اپنے علاقوں میں درس کریں۔ ہماری جو بہنیں درس دینے والی ہیں ان کو بلایا کریں، جہاں وہ نہ پہنچ سکیں ویڈیو کیسٹ لگایا کریں، محلے کی خواتین کو 50-100 خواتین کو جمع کریں، گھر گھر جا کر، جس طرح آپ کے بیٹوں بیٹیوں کی شادی ہوتی تو نکلتے ہیں کہ نہیں میاں بیوی، اور گھر گھر جا کر 2 مہینے ایک ایک دروازے پر جا کر دعوت دے کر آتے ہیں۔ بولیے دے کر آتے ہیں کہ نہیں، بولیے دیتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ کے بیٹے بیٹیوں کی شادی ہو، ایک ایک دروازے پر جا کر دعوت دیں اور آپ کی شان میں کمی نہ آئے، اور میرے مصطفیٰ کے دین کی دعوت ہو تو دروازے دروازے پر جانے میں آپ محسوس کریں کہ بے عزتی ہوگی۔ لعنت ہے ایسی عزت پر جو اللہ کے دین کی خاطر دروازوں پر جانے سے کٹے۔ دروازے دروازے پر جانا دین مصطفیٰ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر، اس سے عزت گھٹتی نہیں بلکہ بلند ہوتی ہے۔ اپنے بچوں کے لیے کم مگر دین کے لیے زیادہ جایا کریں۔ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ، یہ دین کا پیغام لے کر محلوں میں جائیں، علاقوں میں جائیں، کالونیز میں جائیں، ہر ہفتے اجتماع کریں۔ آپ عہد کریں کہ ہر ہفتے اجتماع کریں صرف 1 گھنٹے کے لیے، بس کتنا مختصر کیسٹ چلائیں، تلاوت کریں۔ پڑھنے والی خواتین، منہاج الافکار جلد سوم لے لی آپ نے؟ تیسری جلد وہ بھی لے لیں، پہلی تو آپ نے اس وقت لے لی تھی نا، تیسری جلد زیادہ ضروری ہے، تیسری جلد اس میں تربیت ہے، اس میں تربیت، وہ خریدیں، آپ بھی خریدیں، نوجوان بھی خریدیں، مرد عورت سب لوگ خریدیں، مرد، اس میں سے سبق پڑھ کے سنائیں، پیغام سنائیں، درس قرآن کے کیسٹ لگائیں، حضور کی سیرت میں سے بیان پڑھیں اور مشن میں سے کچھ ان کو پیغام دیں، اور دعوت دے کر بڑے ماہانہ اجتماع کے لیے جمع کریں تاکہ اجتماع بڑھے، چراغ سے چراغ جلے۔ یہ آپ کا جہاد ہوگا، یہ آپ کی ہجرت ہوگی۔ فرمایا اِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ لَا يَسْتَطِيعُونَ حِيلَةً وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا، صرف وہ مرد، وہ عورتیں اور وہ بچے جو واقعی بے بس، جو واقعتاً بے بس، مجبور ہیں، معذور ہیں، بیمار ہیں، اور اتنے مجبور ہیں کہ ان کے پاس کوئی تدبیر اور کوئی راستہ نہیں کہ وہ جہاد یا ہجرت میں حصہ لے سکیں۔ فرمایا بس
وہ معاف. صرف وہ ہے آپ میں سے کوئی اتنا مجبور کہ جو جہاد اور ہجرت کا جو مفہوم میں نے اب سمجھایا اس میں سے کسی سبیل پر بھی حصہ نہ لے سکے؟ کوئی ہے ایسا مجبور؟ تو فرمایا نے جب ہر ایک کسی نہ کسی سبیل میں اللہ کے دین کی راہ میں جہاد یا ہجرت میں حصہ لے سکتا ہے تو اسے اپنی بساط کے مطابق اپنا فرض انجام دینا ہوگا. فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُ. وہ جو بالکل مجبور ہیں ارے کوئی حضرت بلال سے بھی بڑھ کر مجبور ہوگا جن کو ان کا یہودی مالک آگ کی طرح تپتے ہوئے انگاروں پر ننگی پشت کے ساتھ لٹا کر کوڑے مارتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنا رب کا نام لینا بند کر دو، تو حضرت بلال کا جسم تپتے ہوئے انگاروں پر تڑپتا اور بے ساختہ عشق کی آگ میں بھنا ہوا بلال چیخ چیخ کر کہتا احد احد احد. کبھی اس سے بڑی مجبوری بھی ہوگی؟ مگر یہ ہمارے ایمان کی کمزوریاں. فرمایا وکان اللہ عفواً غفورا، اللہ ایسے لوگوں کو تو معاف کرتا ہے جو بالکل ہی مجبور، جن کے پاس کوئی راستہ نہ ہو، مگر باقیوں کو نہیں. اور آخر میں فرمایا ومن یہاجر فی سبیل اللہ یجد فی الارض مراغماً کثیراً وسعتاً. بس جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرتا ہے، اللہ کی راہ میں گھر سے نکلتا ہے، ہجرت کرتا ہے، وہ یقیناً بڑی جگہ پائے گا اور بڑی کشادگی پائے گا. روزی میں کشادگی ہوگی، اس کے کاروبار میں فراخی ہوگی. تم اللہ کے دین کے لیے گھر سے نکل کے دیکھو، اللہ کے دین کے لیے لٹ لٹا کر دیکھو، دیکھو اللہ کس طرح کشادگیاں اتارتا ہے. مراغمن کثیرا، کس طرح اللہ پاک نعمتیں اتارتا ہے، ایسی کشادگیاں اتارتا ہے، وسعتیں اتارتا ہے، روزی کاروبار اور تجارت میں وسعتیں اتارتا ہے. وسعتاً، کشادگی تجارت اور کاروبار میں دیتا ہے، کمی نہیں آتی بلکہ اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ، بس جو کوئی اپنے گھر سے نکلے مہاجراً إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ کی طرف ہجرت کرنے والا بن کر اور اللہ کے رسول کی طرف ہجرت کرنے والا بن کر، یعنی جس کی منزل سفر اللہ کی رضا ہو اور مصطفیٰ کا دین ہو، جو اللہ کے لیے گھر سے نکل پڑے، جو دین مصطفیٰ کے لیے گھر سے نکل پڑے، جو اللہ اور اللہ کے رسول کو منانے کے لیے گھر بار اور تن من دن لٹاتا ہوا گھر سے نکل پڑے. ثم یدرک الموت، اور راستے میں اسے موت آ جائے، اپنا کام پورا نہ کر سکے، اپنی منزل تک پہنچ بھی نہ سکے، راستے میں ہی موت آ جائے. اللہ فرماتے فقط واقع اجرہ علی اللہ، اس کا سفر اللہ کے ہاں پورا ہو گیا، اس کی ہجرت پوری ہو گئی، اس کا جہاد پورا ہو گیا، اس کا اجر مکمل ہو گیا. سفر نامکمل کیا تھا مگر اس سفر کی موت نے، اس کے مرنے نے اس کے سفر کو مکمل کر دیا، اس کا کام اللہ کے حضور مکمل ہو گیا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور اللہ پاک معاف فرمانے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے. آج ہم سورہ نساء کی 95 نمبر آیت سے 100 نمبر آیت تک کے بیان کو ختم کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت کے حضور امید کرتے ہیں کہ آج آپ کو جہاد ہجرت کا وہ مفہوم جو عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تھا، اور وہ مفہوم جو آج بھی بعض علاقوں میں، جیسے آپ کو میں نے افغانستان اور کشمیر اور بعض ایسے علاقوں کی مثال دی کہ جہاں جہاد کرنا فرض ہے یا ہجرت کرنا فرض ہے، اور علاوہ اس کے ہمارے معاشرے میں جہاد و ہجرت کی صورت کیا ہے، ہمارے معاشرے میں یہ سمجھائی، اور ساتھ یہ واضح کیا کہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے احوال کی اصلاح کیسے کرنی چاہیے، اپنے گھروں کے نظام میں تبدیلی کیسے لانی چاہیے، اس انقلاب کے مشن کو اپنے گھروں کے اندر کس طرح نافذ کرنا چاہیے، اور مصطفی انقلاب کے اس مشن کو اپنے وجود، اپنی ذات اور اپنے گھر سے کیسے شروع کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہمارے احوال کی
اور ہماری زندگی کی اور ہمارے اعمال کی اصلاح فرمائے. وما علینا الا البلاغ. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام.